बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। इंसान को अच्छा लगने का जो एक फ़ितरती ज़ौक़ है, ये इसके ख़िलाफ़ अल्लाह बिल्कुल नहीं है। हमारे बहुत से उलमा इकराम जो हैं वो इस बात पे अपनी राय रखते हैं कि इंसान को कितना खूबसूरत लगने की इजाज़त है। ये मैं लफ्ज़ जो है ये बड़े एहतियात के साथ और बड़े चुन चुन के इंशाअल्लाह इस्तेमाल करने की कोशिश करूँगा ताकि उलमा इकराम को इसमें से किसी चीज़ के ऊपर भी इतराज़ ना हो। मिसाल के तौर पे वो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने जो चीज़ आपको खल्क़ कर दी उसके अंदर आप तब्दीली नहीं कर सकते। जैसी नाक बना दी, नाक के अंदर आप तब्दीली नहीं कर सकते। जैसी आँख बना दी, तब्दीली नहीं कर सकते। अल्लाह की जो तख्लीक है इसमें आप मुदाखलत नहीं कर सकते। लेकिन सबका ये ख़्याल नहीं है। कुछ लोगों का ये ख़्याल है कि अगर मेडिकल कॉजेज़ हों, और ज़्यादातर का ये ख़्याल है, तो आप इनके अंदर जो है वो कोई भी इंटरफेरेंस जो है मेडिकल इंटरफेरेंस जो है वो कर सकते हैं। लेकिन हमारे यहाँ अभी रिसेंटली एक बहुत बड़ी जो इंडस्ट्री डेवलप हो गई है वो एस्थेटिक्स की है, खूबसूरत बनाने की। उसमें मेडिकल प्रोसीजर्स भी हैं, उसमें नॉन मेडिकल प्रोसीजर्स भी हैं, और उसमें ज़रूरतमंद भी हैं, उसमें गैर ज़रूरतमंद भी हैं। कुछ खूबसूरत लोग मज़ीद बनना चाहते हैं, कुछ के मेडिकल इश्यूज़ वाकई हैं जिनको कि वो रिज़ॉल्व करना चाहते हैं, क्योंकि जिस तरह से आप दिख रहे हैं आपकी शख्सियत पे इसका एक बहुत बड़ा नफ्सियाती असर पड़ेगा। हमारे यहाँ अगर मैं गौर करूं तो जब से मैं टेलीविज़न देख रहा हूं तब से सिर्फ एक ही चीज़ का लोगों को पाकिस्तान के अंदर ज़ौक़ था और शौक़ था, और वो था रंग गोरा करना। और रंग गोरा करने की जो क्रीमें थी वो बेबहा बिकती थी। मैंने खैर अपने ज़ाती तजर्बे में किसी का रंग जो है वो तब्दील होता देखा नहीं है, लेकिन क्रीमें बिकती बहुत देखी हैं। आज इस मौजू पे बात करेंगे और इंशाअल्लाह ताला कोशिश करेंगे कि आपकी कॉल्स जो हैं वो भी ले सकें। आप अपने मसाइल अगर डॉक्टर साहब से चाहें तो आप ज़रूर कॉल करके बात कर सकते हैं। डॉक्टर अरीज खालिद, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, खैरियत से? डॉक्टर साहब अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर साहब, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि मैं जब से टेलीविज़न देख रहा हूँ तब से हमने सिर्फ ये देखा कि रंग गोरा करने वाली क्रीमें जो हैं वो है। अब इसमें तब्दीली सिर्फ ये आई है कि अब बहुत से इश्तहार ऐसे आते हैं जिसमें कि मुख्तलिफ़ क्रीमों को इस्तेमाल करके उनके अंदर मुख्तलिफ़ वाइटमिन्स डाल के तो चेहरे पे लगाने से कहते हैं या बाजुओं पे दिखाते हैं कभी कि अगर ये लगाएं तो रंग गोरा हो जाता है। क्या रंग वाकई क्रीमें लगाने से गोरा हो जाता है? देखिए, कुछ सर्टन क्रीम्स ऐसी हैं जिस तरह कॉजिक एसिड बेस, उनसे ज़ाहिर है थोड़ी बहुत लाइटनिंग तो होती है, लेकिन जिस तरह आप ये कहें कि बहुत ज़्यादा टोन्स का फ़र्क आ जाए वो नहीं होता। लेकिन जिन क्रीम्स की आप बात कर रहे हैं जो कि मार्केट में बहुत कॉमनली अवेलेबल हैं, जिनको मिक्स भी कर दिया जाता है या अकेला भी इस्तेमाल किया जाता है, वो बहुत डेंजरस है। अब उसमें बेसिकली मर्करी और स्टीरॉइड्स होते हैं। मर्करी भी होता है, स्टीरॉइड्स? अच्छा, अब मर्करी के साथ प्रॉब्लम क्या होती है, अभी ये बिल्कुल लेटेस्ट रिसर्च आई है कि उसकी टॉक्सिसिटी की वजह से जो अक्सर ख़वातीन ये कंप्लेन कर रही होती हैं कि हमारे सर में दर्द रहती है या हमारे पट्ठों में दर्द रहती है, पता नहीं क्यों रहती है। हम अदरवाइज़ बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर आपने 3 महीने कभी भी ज़िंदगी में कॉन्टीन्यूसली वो क्रीम्स लगा ली हैं तो मर्करी है तो उसकी टॉक्सिसिटी की वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स पारा है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, और ये आपकी बॉडी से नहीं निकलता जल्दी। अगर आपको ये लग रहा है कि तो कैंसरस चीज़ नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल। और उसके अलावा जो जर्नल जिस तरह आपको सिम्टम्स आते हैं जिसमें आपका मेमोरी लॉस, अक्सर ख़वातीन कहती हैं हम चीज़ें रख के भूल जाते हैं, मतलब यंग एज में, ये क्रीमों की वजह से। यस, मर्करी टॉक्सिसिटी की वजह से। क्या बात है। तो ये भी लेटेस्ट बिल्कुल रिसर्च है कि सिर्फ आपको देखिए कैंसरस होना तो आपको शायद वो लगता है कि अच्छा यार इतने लोग लगा रहे हैं, पता नहीं वो कोई हज़ारों लाखों में से किसी एक को होता होगा तो लोग ईजी लेते हैं। लेकिन अभी लेटेस्ट रिसर्च ये बताती है कि जो भी लोग मर्करी बेस्ड क्रीम्स इस्तेमाल कर रहे होते हैं उनमें हेडेक्स का रहना, उसके अलावा नींद का ना होना, पूरा इंसोम्निया जिसे हम कहते हैं कि आपको नींद आती ही नहीं है, डिस्टर्ब पैटर्न्स होते हैं, और आपकी यादाश्त मुतासर होना, अगर खुदा न खासा प्रेगनेंसीज़ हैं उसके में मिसकैरेजेस के रेट्स का बढ़ जाना, ये सारी चीज़ें उसके साथ एसोसिएटेड हैं। क्या बात। डॉक्टर साहब, ये अजीब सा अचंबा नहीं लगता कि इंसान अपने चेहरे को एक रंग दे दे गोरा और बाकी जिस्म जो है वो काला हो? इसके ऊपर कोई है कि सारा जिस्म इंसान का गोरा हो जाए? बिल्कुल, उसमें आपके इंजेक्शंस आते हैं, लेकिन वो आपकी ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि जिसको आप सेल्फ मेडिकेशन के तौर पे इस्तेमाल करें। जिस तरह अगर हमारे पास 4 पेशेंट्स आ रहे हैं तो उनके बॉडी वेट के अकॉर्डिंगली उसकी डोज कैलकुलेट की जाती है। उसमें बहुत कॉमन इस वक्त एक नाम है ग्लूटाथायोन का, और टैबलेट्स भी मिलती हैं। इसकी टैबलेट्स भी मिलती हैं, लेकिन ओरल टैबलेट्स वो चीज़ नहीं अचीव कर पाती। उसकी वजह ये होती है उसकी वेस्टेज बहुत ज़्यादा हो जाती है। इंजेक्शंस में ये होता है क्योंकि आपकी डायरेक्टली ब्लड स्ट्रीम में जा रही हैं, क्योंकि आपको ये समझने की ज़रूरत है कि ग्लूटाथायोन करता क्या है। बेसिकली इट्स एन एंटीऑक्सीडेंट।
ٹھیک ہے. آپ کی امیونٹی کو بہتر کرتا ہے, یعنی کہ اگر آپ کو وائرلز ہو رہے ہیں تو وہ ذرا کم ہوں گے, آپ کی باڈی کے اندر فری ریڈیکلس کو نکالتا ہے. لیکن جب آپ کی باڈی میں ایک سرٹن اماؤنٹ سے زیادہ ہو جاتا ہے, یعنی کہ اس کی اماؤنٹ زیادہ ہو گئی ہے, تو وہ سائیڈ افیکٹ کے طور پہ جو چیز دیتا ہے دیٹ از وائٹننگ. دیٹ از وائٹننگ. وائٹننگ. اچھا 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 اچھا. جب یہ اس کا سائیڈ افیکٹ ہے. اس کا سائیڈ افیکٹ ہے. اس کے بارے میں بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی یہ لیور کو خراب کر دیتا ہے یا ایسے کرتا ہے. بیسیکلی جو اس کی ریسرچ سب سے پہلے سامنے آئی تھی تو یہ 2 لوگوں کے اندر اس کو دیا جا رہا تھا. ایک تو وہ پیشنٹس جن کی کیمو تھراپی ہو رہی تھی, کیونکہ آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ جب کیمو تھراپی ہوتی ہے تو ایسے پیشنٹس کی امیونٹی بہت زیادہ کم ہو جاتی ہے, تو ان کی امیونٹیز کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے گلوٹاثیونز دیے جا رہے تھے. تو ان تمام لوگوں کے اندر جو چیز سامنے آئی وہ یہ تھی کہ ان میں لائٹننگ بھی ہو رہی ہے اسکن کی. اسی طرح لیور سروسس کے جو پیشنٹ ہیں جن کو یعنی کہ آپ کہتے ہیں کہ جن کے جگر خراب ہیں, ان پیشنٹس کو بھی یہ دیا جا رہا تھا. تو اس میں بھی جو ایک چیز کامنلی سامنے آئی وہ یہ کہ ان میں لائٹننگ بھی ہو رہی تھی. میدا ٹھیک ہو رہا تھا, جگر بہتر یہ کرتا ہے, جگر کو یہ بہتر کرتا ہے. تو اس لیے اگر کچھ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ جگر کو خراب کرتا ہے وہ غلط کہہ رہے ہیں. اس کی پہلی ریسرچ ہی جو آئی تھی وہ لیور سروسس کے پیشنٹ کے اندر ہی آئی تھی کہ ان کو دیا جا رہا تھا ان کی لیور ہیلتھ کو بہتر کرنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب کتنا سیف ہے؟ اگر تو آپ کسی ڈاکٹر کی سپرویژن کے اندر کر رہے ہیں تو یس اٹ از سیف, لیکن اگر آپ خود سے اپنی ڈوز کیلکولیٹ کر رہے ہیں تو پھر یہ بالکل سیف نہیں, کیونکہ یہ بالکل ایسی چیز نہیں ہے جس کو آپ گھر پہ. یہ پرماننٹ ہے ڈاکٹر صاحب یا ریورسیبل ہے؟ یہ اگر آپ سن بلاک کی کیئر کرتے ہیں تو یہ آپ کافی زیادہ عرصہ نکال دیتا ہے. ہم اس کو کہتے ہیں کہ کچھ یعنی کہ ٹونز جو آپ لائٹر گئے ہیں وہ پرماننٹلی آپ کے ساتھ رہتی ہیں. مائیکل جیکسن کے اوپر یہ بات بڑی مشہور تھی. پاکستان میں بھی بہت سے ایکٹرز ہیں جن کے اوپر کہتے ہیں کہ یہ اپنا کلر جو ہے وہ باڈی کا چینج کر دیتے ہیں. یہ کلر چینج ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کچھ کلر پرماننٹ ہوگا, لیکن اگر آپ اس کو ریپیٹ کرنا پڑتا ہے یہ سارا پروسیس. مینٹیننس ڈیفینیٹلی آپ کو لینی پڑتی ہے. اٹس ناٹ لائک کہ آپ کو اس دوبارہ سیریز سے گزرنا ہوتا ہے, لیکن مینٹیننس ریکوائرڈ ہوتی ہے, کیونکہ جب ایکٹیولی آپ وہ کروا رہے ہوتے ہیں وہ آپ کہہ لیں سیشنز, تو پھر اس میں گلو ایک بڑا اچھا آتا ہے. تو وہ لیکن تھوڑی دیر عرصے کے بعد جب آپ بند کر دیتے ہیں تو وہ پھر گلو اس طرح سے. ڈاکٹر صاحب کاسٹلی ہے قیمت وائز؟ اٹ از کاسٹلی. کچھ آپ یہ کہہ لیں کہ ایسے بھی آ رہے ہیں اس میں جو بہت آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو بندہ آپ کو 6 یا 7 ہزار کے اندر یہ آفر کر رہا ہے وہ کبھی بھی چیز ٹھیک نہیں ہوگی. جس طرح آپ کے پاس ایک باکسز بنے بنائے آتے ہیں, چائنا سے بھی آ رہے ہیں اور کوریا سے, وہ کیلکولیٹڈ ڈوز نہیں ہے. وہی ڈوز مجھے لگ رہی ہے وہی آپ کو لگ رہی ہے. اٹس ناٹ لائک دیٹ. پرسنل باڈی ویٹ کے اوپر اس کو پراپرلی کیلکولیٹ کرنا ہوتا ہے. صاحب یہ جو آج کل بہت مشہور ایک لفظ آتا ہے کہ کاسمیٹک ایستھیٹکس, یہ کیا چیز ہے؟ یہ فیس کے اوپر لوگ ہر طرح کی چیزیں کروا رہے ہیں, لیزر بھی ہے, کریمز بھی ہیں, وائٹامنز کیا, یہ کیا چیز ہے؟ زیادہ تر کیا پرابلم فیس کیا کر رہی ہے ہماری عوام؟ اس وقت سب سے زیادہ جو بہت زیادہ ایشو ہم دیکھ رہے ہیں وہ آپ کو خود بھی آئیڈیا ہوگا, جو غیر ضروری بال ہیں. ٹھیک. وہ بچیوں میں اس وقت بہت چھوٹی ایج سے بہت زیادہ ہیں. اس کی وجہ ظاہر ہے کہ اس وقت جو ہمارے پاس ڈائٹ آ رہی ہے, چاہے آپ گھر میں بھی بنا رہے ہیں, وہ سب ڈائٹ ایسی ہے جس میں ان اینی فارم آپ کے کیمیکلز انوالو ہیں, چاہے وہ ہارمونس انڈیوسڈ آپ کے چکن آ جائے یا آپ کے ایون لوگوں کو لگتا ہے کہ میٹ یا بیف میں یہ نہیں ہے, اس میں بھی انجیکشنز لگے ہوتے ہیں. آپ دالیں کھا رہے ہیں تو وہ آپ کے فرٹیلائزر سے ہو کر آ رہی ہیں. آپ اگر سبزیاں یا پھل لے رہے ہیں اس پہ پیسٹیسائڈز ہیں, تو الٹیمیٹلی ظاہر یہ ساری چیزیں آپ کے اندر جا رہی ہیں. جب اس طرح کی چیزیں اندر جاتی ہیں تو آپ کے ہارمونس کو ڈسٹرب کرتی ہیں. اس لیے بہت ینگ ایج میں بھی, ینگ ایج میں. اب میرے پاس 9 سال تک کی بچیاں ایسی آتی ہیں, مطلب بہت ہم بعض بار ڈسٹربنگ بھی ہو جاتا ہے کہ اتنی ینگ ایج میں چہرے پہ بہت زیادہ غیر ضروری بال, ظاہر ہے وہ آپ کی سوسائٹی میں ایکسیپٹیبل نہیں ہوتے ہیں. اور آج کل آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بولنگ اسکولوں میں بہت زیادہ مائیں لے کر آتی ہے, کہ جیسے ان کے جو فرینڈز ہیں وہ تنگ کرتے ہیں کہ جی آپ لڑکوں کی طرح نظر آتی ہیں, لڑکوں میں جا کے بیٹھیں. اتنے چھوٹے چھوٹے بچوں میں جب میں یہ ورڈ سنتی ہوں تو مجھے بعض سے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ ہمیں تو خیر میڈیکل تک بھی ہوش نہیں تھی کہ مطلب کون کیسا نظر آتا ہے اور کیسا نہیں, لیکن آج کل کے بچوں کو یہ بہت زیادہ مطلب بہت زیادہ اویئرنیس, اوور اویئرنیس. سب یہ جن کو ہارمون کا اس طرح پرابلم ہو اور چہرے پہ بال آئیں, تو ایک تو ٹریٹمنٹ یہ ہے کہ وہ آپ کے پاس آئیں, اور کیا ٹریٹمنٹ کریں گی یہ میں اگلا سوال کرتا ہوں, لیکن کیا اس سے ریپروڈکٹیو سسٹم پہ بھی فرق پڑے گا؟ جی آپ کو یہ بالکل, جب میرے پاس مائیں لے کر آتی ہیں کہ جی باہر آنے, تو میں انہیں کہتی ہوں سب سے پہلے آپ اس کے ہارمونس کو چیک کروائیں. یہ سمٹم ہے, ٹھیک ہے, یہ تو آپ کو نظر آ گیا کہ یہ ایک پرابلم ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. جس طرح بخار ایک بیماری نہیں ہے, وہ ایک علامت ہے اس چیز کی کہ آپ کی باڈی کے اندر کچھ غلط چل رہا ہے. اسی طرح اگر آپ کو بچیوں کے چہرے پہ اگر اس طرح بال نظر آ رہے ہیں تو بہت زیادہ ضروری یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ ان کا انٹرنل سسٹم کیسا جا رہا ہے. یوزلی PCOS جو پالیسسٹک اووری سنڈروم ہے بہت کامن ہو رہا ہے, بہت زیادہ پاپولیشن اس سے افیکٹ ہو رہی ہے. آپ کو فوراً گائناکالوجسٹ کے پاس جانا ہے, اور ہارمونس کا ورک اپ بہت ضروری ہے.
ٹھیک ڈاکٹر صاحب اگر چہرے پہ بال آئیں تو اس کا ایک استھیٹیکل اس کو کیسے ٹریٹ کریں گے؟ اگر ہارمونل تو کرے گا ایک ڈاکٹر گائنیکالوجسٹ کرے گا، استھیٹیکلی کیسے ٹریٹ کریں گے؟ اس میں لیزرز ہوتے ہیں، ہیئر ریموول لیزرز ہوتے ہیں. اس وقت آپ ہوم ڈیوائسز بھی آ گئی ہیں، تو یہاں پر میں یہ ضرور بتانا چاہوں گی جو ہوم ڈیوائسز آپ کے پاس آ رہی ہیں دوز آر ناٹ لیزرز، وہ لائٹ ہے. اچھا ٹھیک ہے، تو وہ عام طور پہ گھر میں استعمال کرنا ڈینجرس بھی ہو سکتا ہے، خاص طور پہ اگر آپ چہرے پہ استعمال کریں. ہاں باڈی پہ کر رہے ہیں تو وہ کسی حد تک آپ کا گزارا چل جائے گا، لیکن پلیز چہرے پہ مت استعمال کریں. اچھا. کیونکہ ہم جو ٹیکنالوجیز استعمال کر رہے ہوتے ہیں وہ فوکسڈ لیزر ہوتا ہے اور وہ اسی جگہ کے اوپر ٹارگٹ کرتا ہے. جو یہ لائٹس ہوتی ہیں یوزلی یہ اسکیٹرڈ لائٹس ہوتی ہیں، تو اس کے اپنے اور بہت سارے سائیڈ افیکٹس ہیں. ہم بھی ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ آپ کا اگر ہارمونز نیچے سے ٹھیک جا رہے ہیں تو یس اس کی ریڈکشن بہت جلدی ہو جائے گی. اٹس ناٹ پرماننٹ ریموول، اٹس ریڈکشن لیزر سے. ہاں ریڈکشن. اگر ہارمون ٹھیک نہیں ہوئے تو دوبارہ بال آ جائیں گے؟ وہ تو بالکل آئیں گے، اس میں ریزسٹنس آ جاتی ہے نا. دیکھیں آپ اگر اوپر سے لیزر دے بھی رہے ہیں اور لیکن کاز آپ نے ایلیمنیٹ نہیں کی ہے تو کیا ہوگا؟ اس کا گیپ بڑھ جائے گا، کچھ جگہوں سے چلے جائیں گے، کچھ پہ پھر بھی رہیں گے، تو ایک آن گوئنگ سلسلہ چلتا چلا جائے گا. یعنی کہ آپ ہمارے پاس آتے رہیں گے اور آپ کہیں گے اچھا جی ڈاکٹر. اسی لیے میں ہمیشہ جب بھی میرے پاس بچیاں آتی ہیں تو سب سے پہلے میں ان کو گائنیکالوجسٹ کے پاس بھیجتی ہوں کہ آپ یہ جا کے چیک اپ کروائیں، آپ ورک اپ پورا لیں. اگر وہ ٹھیک ہے تو بہت اچھی بات ہے، کیونکہ دو وجہ ہوتی ہیں. یا جینیٹیکل اس میں ہے کہ جی آپ کی فیملی میں رن کر ہے، وہ بہت جلدی یوزلی بال چلے جاتے ہیں 7 سے 8 سیشن میں عام طور پہ ان میں بہت ریڈکشن 90% ریڈکشن ہو جاتی ہے. مینٹیننس سیشن آپ کو لینے پڑتے ہیں اپروکسیمیٹلی ونس اے ایئر، پہلے 6 منتھس پہ لینے پڑتے ہیں، پھر ونس اے ایئر ہیں. اس طرح آپ کو اپنی ضرورت کے حساب سے دیکھنا ہوتا ہے. لیکن یہ جینیٹیکل پیٹرن میں ہے. اگر آپ کے ہارمونز کی وجہ سے بال آ رہے ہیں تو پھر آپ کو ڈیفینیٹلی اس میں اگر آپ نہیں اس کو دیکھ رہے ہیں تو وہ پھر آپ کو آن گوئنگ سیشنز لینے پڑتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک جو ایشو بہت سے خواتین کے اندر ہوتا ہے وہ ان کے ہونٹوں کے گرد کالک ہوتی ہے، یا تھوڑی جو ہے یہ کالک ہوتی ہے، یہ ڈارک ایریا ہوتا ہے زیادہ کمپیئر ٹو دا ریسٹ آف دا فیس. یہ کیا چیز ہوتی ہے؟ بعض دفعہ تو یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کے بال ہیں اور آپ نے بہت زیادہ ریپیٹیڈلی لائک ویکس کی ہے، تھریڈنگ کی ہے، تو وہ فرکشن کی وجہ سے یا کوئی برن ویکس کا ہو گیا تو اس کی وجہ سے ہوتا ہے. اور مینلی ایک اور اکثر لوگوں کو اس چیز کا آئیڈیا نہیں ہوتا، اگر آپ کے نکلز بھی ڈارک ہیں اور آپ کا یہ پیری اورل ایریا بھی ڈارک ہے، مطلب یہ چیزیں جی ٹھیک ہے، یہ بھی ڈارک ہے، کونیاں بھی ڈارک ہوتی ہیں. اور اگر آپ کا پیری اورل ایریا جسے یہ والا ایریا آپ کہہ رہے ہیں وہ ڈارک ہے تو عام طور پہ ایسے لوگوں میں وائٹامن B12 کی شارٹیج ہوتی ہے. وائٹامن B12 کی؟ ہاں، تو آپ کو اس کا مطلب وہ لینی چاہیے. لیکن آپ اس میں ٹاپیکل کریمز بھی لگائیں گے تو آپ کو کوئی خاص فرق نہیں پڑتا. لیزرز اس پہ کام کرتے ہیں اور بہت اچھا کام کرتے ہیں، لیکن پھر وہی بات ہے کہ آپ نے یہ خود سے ڈیسائیڈ نہیں کرنا کہ کیا کرنا ہے، کیونکہ اٹ ویریز فرام پرسن ٹو پرسن. نیچے سے پہلے کاز دیکھنا بہت ضروری ہے. بہت ضروری ہے. نجمہ السلام علیکم بیٹا. وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ جی اللہ کا شکر ہے. جی میرا پتر. بھائی میرے نا چہرے پہ چھائیاں بہت زیادہ ہیں. چھائیاں؟ آنکھوں کے نیچے؟ آنکھوں کے نیچے ہلکے بھی ہے اور چہرے پہ چھائیاں. چھائیوں سے مطلب ہے کہ رنگ مختلف ہے؟ یعنی وہ نا کالے کالے سے پڑے ہوئے نیچے ہلکے بھی ہے آنکھوں پہ. اور اکثر میں بیمار بھی بہت زیادہ رہتی ہوں. کیا بیمار رہتی ہو؟ میرے نا میدے میں بھی مسئلہ ہے اور ذکر میں مسئلہ ہے اور دردوں کا بہت زیادہ مسئلہ ہے مجھے. اللہ اکبر. یہ چھائیوں والی بات جو ہے یہ تو میں بتا، کس چیز کا آپریشن ہوا ہے؟ کمر کی ریڑھ کی ہڈی کا بھی ہوا آپریشن. کتنے بچے ہیں؟ کہ آپ کے بچے کتنے بیٹا؟ 3 بیٹے ہیں، وہ ایک شادی شدہ. بچے میرے جوان ہیں، عمر میری 48 سال ہے. اچھا ٹھیک. ڈاکٹر صاحب کی بات سنیے گا. ڈاکٹر صاحب یہ چھائیاں جو ہیں یہ چہرے کے اوپر بھی ہیں اور آنکھوں کے نیچے ہلکے بھی. جب چھائیاں آپ جب ہسٹری یہ دے رہے ہیں کہ آپ کا معدہ بھی ٹھیک نہیں ہے، آپ کے جگر میں پرابلم ہے، تو عام طور کمر بھی ٹھیک نہیں ہے، کمر بھی ٹھیک نہیں ہے. پھر یہ کہ جب آپ بتا رہے ہیں کہ آپ اتنی پریگننسی سے گزرے ہیں، جب خواتین عام طور پر پریگننٹ ہوتی ہیں تو اپنے ملٹی وائٹامنس یا آئرنس کے لیول کو نہیں دیکھ رہی ہوتی. دیکھیے بچے نے آپ سے سب کچھ لے لینا ہوتا ہے، شارٹیج ماں میں ہونی ہوتی ہے. پہلی دفعہ تو ماؤں میں ہمت ہوتی ہے اور سارا اپنی زندگی اکٹھا بھی کیا ہوتا ہے، لیکن عام طور پہ دوسری اور تیسری پریگننسی کو پاکستان میں جرنلی آپ دیکھیں تو بہت جلدی جلدی دوسری اور تیسری پریگننسی وہ کمزوری بڑھتی چلی جا رہی ہے. جی وہ آئرن کی شارٹیج کی وجہ سے، جسے ہم کہتے ہیں کہ پیشنٹ انیمک تھا اور پھر وہ چھائیاں پڑی، یا تو کوئی کریمز ہوتی ہیں نیچے، اور اگر یہ آئرن ڈیفیشنسی کی وجہ سے آپ کو چھائیاں پڑی ہیں تو آپ کو پہلے آئرن لیولز کو ٹھیک کرنا بہت ضروری ہے. لیکن اب جو عمر یہ بتا رہی ہیں اس میں ان کو ہم بہتر کر سکتے ہیں، لیکن ہم ان کو ختم نہیں کر سکتے. یعنی کہ تقریباً 50 to 60% یہ لیزر سے کرتے ہیں؟ یہ لیزر سے ہوتی ہیں، کیونکہ ظاہر اگر 40 ایئر کے بعد ہے تو پلازما بھی کوئی اتنا اچھا کام نہیں کر رہا ہوتا، تو اس میں پریفریبلی میزو اور ہم ساتھ لیزر کرتے ہیں. میزو یہ ہوتی ہے کہ ڈفرینٹ آپ کہہ لیں کہ فارمولاز لائک وائٹامن سی، گلوٹاتھیون، ٹرانزیمک ایسڈ، اس ٹائپ کے کچھ کمبینیشن میڈیسنس کے آتے ہیں، ان کو وہاں پہ لوکلی بہت
नैनो नीडल्स के साथ इंजेक्ट किया जाता है। इनकी इंसुलिन की जो सिरिंज होती है उससे भी हाफ साइज़ की होती है, यूजुअली 2 mm की करीब वो होती है, तो उससे इंजेक्ट किया जाता है और उससे ये काफ़ी हद तक बेहतर हो जाता है। डॉक्टर साहब ये जो काले धब्बे होते हैं इनको लेज़र से जब हटाते हैं तो ये परमानेंटली हट जाते हैं? नहीं, परमानेंटली। और ये लेज़र से भी जिस वक्त आप कर रहे होते हैं तो उसमें आपने ये देखना होता है कि इंटेंसिटीज़ बहुत ज़्यादा हाई ना हो, क्योंकि अगर पेशेंट ने आपको ठीक हिस्ट्री ना दी, यानी कि अगर कोई हमारे पास आ रहा है क्रीम्स के डैमेजेस की वजह से, तो ऐसे लोगों पे मैं कभी भी लेज़र नहीं करती। क्रीम के डैमेजेस से? हाँ। इनके गलत क्रीमें इस्तेमाल करके? तो उससे बल्कि ये होगा कि आपके अगर लेज़र करवा लिया तो स्किन बल्कि बर्न हो जाती है। कल ही मेरे पास अभी एक केस आया था, किसी ने हिस्ट्री ठीक नहीं ली तो उसका बहुत गंदा बर्न हो गया हुआ था लेज़र की वजह से, तो वो तो फिर ठीक भी नहीं होता। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। तो डॉक्टर साहब ये जो हम आम तौर पे अपने तौर पे खुद ही देखते हैं कि क्रीमें, ये नाइट क्रीम है, ये डे क्रीम है, ये फलाना क्रीम है, ये डेंजरस हो सकती हैं? डेफिनेटली हो सकते हैं। देखिए, अगर आपका वाली वायरस कोई नहीं है तो आप बाद में जाके किसको पकड़ेंगे? आपने तो एडवर्टाइजमेंट पे ले ली, ठीक है। अब जो भी प्रॉब्लम को आप अपना इलाज उतना मुश्किल करते चले जाते हैं, जितनी आप घर में चीज़ों और टोटकों और इन चीज़ों के बाद यहाँ आप इसके मशवरे, पाकिस्तान में तो खैर वैसे भी रिवाज है कि अगर फैमिली में किसी एक बंदे को शुगर हो और वो दवाई खा रहा है तो उसने 4 लोगों को ये बताना है कि मैं ये खा रहा हूँ, तुम भी यही खाओ, और वो भी खाना शुरू हो जाएंगे। क्या बात है। सैयदा फातिमा, अस्सलाम वालेकुम। फातिमा। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है मेरा बेटा। हुक्म। सर मैं हार्ट पेशेंट हूँ, मेरी उम्र है 29 साल। और 29 साल है? जी, मैं हार्ट पेशेंट हूँ, मेरी हार्ट सर्जरी हुई हुई है। और उसके बाद जो है ये 3 साल से मेरे मुंह पे मुसलसल छाइयाँ, ये माथे पे बहुत गहरी हैं और जो चिन पे ज्यादातर है। तो मैं इसका मसलन के प्रॉपर इलाज भी यानी कि घरेलू टोटकों से कर रही हूँ। कभी मैंने कोई मेडिसिन नहीं ली, कभी कोई क्रीम नहीं लगाई। तो मैं चाहती हूँ कि मैं डॉक्टर साहबा से पूछना चाहती हूँ कि क्या कोई इसका घरेलू है इलाज? के मैं घरेलू, क्योंकि पहले मेरे जब शादी से पहले मेरे ना नाक पे छाई पड़ी थी, तो वो मैंने इसी तरह खाने पीने के जरिए अपना यानी कि प्रॉपर डाइट ली, तो मेरी छाई जो थी वो खत्म हो गई। तो अब भी मैं ऐसे ही चाहती हूँ कि मैं ना कि कोई तरह की मेडिसिन लूँ ना क्रीम लूँ। अच्छा, मुझे ये बताइए कि हार्ट का प्रॉब्लम जेनेटिकली है आपको या क्या था इशू? क्या फैमिली में है आपके हार्ट की प्रॉब्लम? मेरे दरअसल 2 बेटियां हैं, तो जो बड़ी बेटी है ना उसकी दफा मुझे मेरी HB लो हो गई थी, तो उसकी वजह से जो है ना ये मेरा हार्ट का मसला, ब्लड रिएक्शन कर गया था, तो उसकी वजह से ये मैं हार्ट का जो है वो मेरा मसला बन गया। तो इस वजह से ना फिर आगे से आगे बीमारियां बढ़ती गई हैं। HB लेवल्स कैसे? HB लेवल कैसे है? अभी आपको पता है कि आपका HB लेवल कितना है? HB लेवल इस टाइम जो है वो मेरा 10.7 है, Which is good enough? दिन पहले मैंने करवाया है। ठीक है, लोअर एंड पर है। हाँ जी। हाँ, और आपको पहले भी HP लो रहा है? बहुत ज्यादा। मेरा जब मेरी बड़ी बेटी होने वाली थी, मुझे 5वां मंथ था, तो उस वक्त मेरा 0.5 पे था। और तेरी खैर होए। डॉक्टर ने जवाब दे दिया था कि कोई इसका मसलन हम इलाज नहीं कर सकते। अच्छा डॉक्टर साहब की कुछ पूछना है? डॉक्टर साहब ठीक है, बताइएगा। ये देखें, वही चीज़ अभी मैं कह रही थी कि जो बच्चे ने आपसे सब कुछ ले लेना है, तो जब आपके आयरन लेवल्स लो हैं, HB लो होने का मतलब ये है कि आपकी बॉडी, इनको हार्ट का भी जो इशू हुआ है वो इसी वजह से हुआ, उनकी कमी, खून की कमी की वजह से। अब जब वो उस वक्त आपकी आयरन डेफिशिएंसी होगी, अब ये जो पिगमेंटेशन आपकी आ चुकी हुई है ये तंग करेगी, जा सकती है, लेकिन इसके लिए बहुत ज़रूरी ये है कि आपके आयरन के लेवल ठीक हों। अभी भी जो 10.7 है ये इतना एडिक्वेट नहीं है, इसको 11 से ऊपर ही होना चाहिए। तो आपको आयरन से एक तो 7 लाजमी लेनी होती हैं, और इसके अलावा फिर हम वही आपसे बात की थी कि मीज़ो और PRP भी नहीं ऐसे पेशेंट में कर सकते, क्योंकि जिसका HB लेवल लोअर एंड पे है तो उसकी प्लाज्मा भी कोई इतना अच्छा नहीं बनता। अच्छा, तो हम, और फिर ज़ाहिर है कि अगर आप उसमें ब्लड ड्रॉ कर रहे हैं और वो कर रहे हैं तो ऐसी चीज़ों से हम वैसे भी अवॉइड करते हैं। तो इस तरह के पेशेंट में बेहतर यही होता है कि आप सिर्फ मीज़ो के साथ और टॉपिकल क्रीम्स जो होती हैं कॉम्बिनेशन में सन ब्लॉक का इस्तेमाल करें। ये बहुत ज़रूरी है, चाहे आप घर के अंदर हैं चाहे आप बाहर हैं, सन ब्लॉक को ज़रूर इस्तेमाल करें। अगर आप कुछ वैसे चाह रही हैं कि ऑन द काउंटर आप कुछ लेना चाह रही हैं तो विटामिन C इज़ अ सेफ ऑप्शन। कॉजिक एसिड के साथ कोई भी क्रीम हो वो भी एक सेफ ऑप्शन है, और आप रात के वक्त लगाएंगी, दिन में नहीं लगाएंगी। रात को सोते हुए सिर्फ उतने हिस्से पे। अच्छा, एक और चीज़ ये कि जब लोग क्रीम्स लगा रहे होते हैं मेडिकेटेड भी, तो पूरे चेहरे पे लगाना शुरू कर देते हैं। ऐसा नहीं करना, ऐसा नहीं करना। आपका जो पिगमेंटेड एरिया आपने सिर्फ उस पर लगाना है, क्योंकि अगर आप पूरे चेहरे पे लगा रहे हैं तो वो बाकी जो आपकी स्किन है वो भी लाइट होगी, ये भी लाइट होगा, तो कॉम्बिनेशन वही रहेगा।
तो ये ज़रूरी है कि आपने सिर्फ उतने पिगमेंटेड एरिया के ऊपर लगाना है। विटामिन सी खाने से भी फ़र्क पड़ेगा? खाने से भी फ़र्क पड़ता है, वो तो इनके आयरन लेवल्स के लिए भी बेहतर होगा, क्योंकि आपके वो ब्लड की फॉर्मुलेशन में काफ़ी बेहतर उसका रोल होता है। तो आयरन और विटामिन सी अगर ये साथ लेती हैं तो ये बहुत अच्छा इनके लिए होगा। और सब ये विटामिन सी के सीरम मिलते हैं आजकल लगाने के लिए, ये आपने फरमाया कि रात को लगाने हैं, दिन को नहीं लगाने। ठीक है, दिन को आप बिल्कुल लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप सन ब्लॉक की केयर कर रहे हैं, लेकिन आप लगा के अगर चूल्हे के आगे चले, क्योंकि आमतौर पे होता है कि फिर आपको याद नहीं रहता और वो जो बेहतियाती हो जाती है, तो उसकी वजह से फिर आपको ज़ाहिर है बर्निंग इशू। विटामिन सी स्किन को अच्छा करती है? बिल्कुल, वो अच्छा करती है, आपका वो पोर्स को भी टाइट करती है, ग्लो बड़ा अच्छा लेकर आती है, आपका इवन स्किन टोन करती है, ब्राइटनिंग बहुत अच्छी करती है, और लाइटनिंग का भी इफेक्ट है उसका। आसिफ है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम आसिफ। जी वालेकुम सलाम सर। जी बेटा। सर जी क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र पुत्र, अल्हम्दुलिल्लाह। फरमाइए। सर जी मेरी 16 साल है सर जी, खानपुर से बात कर रहा हूँ। जी जी सर जी, मेरे ना चेहरे पर तकरीबन पिछले 2 साल से तकरीबन दाग धब्बे छाया वगैरह है सर। अच्छा। तो सर जी अक्सर मैंने क्रीम वगैरह कोई यूज आज तक नहीं की मैंने। अच्छा ये बताओ, तुम्हारा लिवर ठीक है, पेट ठीक है तुम्हारा? हाँ जी सब चीज़ ओके है सर। सब चीज़ ओके, तुम्हें कैसे पता है? सर जी डॉक्टर से मैंने रिव्यू किया था, उनके पास गया था, उन्होंने कहा कि आप टेस्ट कराने जिगर वगैरह, मैदे में गर्मी वगैरह। जिगर का टेस्ट कराया था जिसको LFT कहते हैं? जी सर वो नहीं कराया सर। तो तुझे कैसे पता जिगर ठीक है? सर जो डॉक्टर ने कहा था सर जी, वहाँ THP हॉस्पिटल में गया था सर जी, शेख जायद। अच्छा वैसे ही मैं अपनी अकल से कह रहा हूँ, ये मैं डॉक्टर साहब से पूछता। डॉक्टर साहब आम तौर पे LFT और CBC करा के नहीं डॉक्टर के पास जाना चाहिए ताकि एक पिक्चर तो सामने नजर आए ना? आपको वैसे भी हर 6 महीने के बाद टेस्ट करवाने चाहिए अपने जो बेसिक आपकी, जिसमें RFT है, LFT है, CBC है, ये आपको करवाने चाहिए। कोलेस्ट्रॉल के टेस्ट हैं, यूरिक एसिड के आपके टेस्ट हैं, ये आपको आफ्टर 40 तो ज़रूर कराने चाहिए। उससे पहले भी करवा ना, ये तो बच्चे 16-16 साल के जो हैं, आप ये अगर आप देखें तो मैंने आपको क्या कहा था कि इस वक्त हमारे पास उस एज में आ रहे हैं बच्चे कि हमें खुद हैरत होती है। ये 9 साल, 10 साल, 11 साल के बच्चों में जो प्रॉब्लम्स हम देख रहे हैं, हमने कभी भी नहीं देखे थे। डॉक्टर साहब ये तो सुनने में अजीब लगी बात है कि 16 साल में मैं अगर अपनी ज़िंदगी याद करूँ, मुझे तो याद ही नहीं है कि मसाइल भी कोई चीज़ हो सकती है। ये इंसान दिख कैसा रहा, ये भी कोई मसला होता है, मसाइल ही नहीं। हाँ, मतलब शादी से पहले शायद सर में भी कभी दर्द नहीं हुई थी। ये तो शादी के बाद पता चला कि सर में भी दर्द होती है। तो डॉक्टर साहब ये क्या करे, बच्चा क्या करे? टेस्ट करवाए अपने सबसे बहुत पहले? ज़रूरी है। देखिए पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली थोड़ा सा पैटर्न ये है कि अगर हम बाहर के पेशेंट, जब आई वाज प्रैक्टिसिंग इन अमेरिका, तो अगर आप उसको किसी को कहते हैं कि जी आप टेस्ट करवा लें तो उनके ठीक आते थे, वो बड़े खुश होते थे। यहाँ पाकिस्तान में आप किसी को टेस्ट बताएं और उसके ठीक आ जाए तो उसको बहुत गुस्सा चढ़ता है डॉक्टर पे, तो मेरे पैसे ज़ाया करवा दिए। मतलब अब मेरा ऐसे पैसे लगवा दिए। क्या टेस्ट लेकर आए? अगर छाइयाँ हों चेहरे पे तो वो एक तो CBC ब्लड का कंप्लीट CBC कराए, और आप LFT भी करवाएं, लिवर फंक्शन टेस्ट कराए, ये 2 काफ़ी हैं। अगर आप नहीं और रीनल कराए, रीनल का इतना ज़्यादा इसके साथ नहीं होता, लेकिन आपने जो LFT है और CBC है, ये तो ये करवा के लेकर आए, क्योंकि वही बात है कि यहाँ पाकिस्तान में थोड़ा सा डॉक्टर्स का भी यही है कि वो ये नहीं देखते कि नीचे कॉज क्या है। जब तक आप नीचे की वजह एलिमिनेट नहीं करेंगे, ये चीज़ें ठीक या बेहतर नहीं हो सकती। ठीक, ये जो बच्चा है 16 साल का, इसके साथ क्या सस्पेक्ट क्या कर रहे हैं कि क्या इशू क्या होगा इसके साथ? सनबर्न्स बहुत कॉमन है, और आमतौर पे जब 16 साल के बच्चे और अगर ही इज़ अवेयर, तो ऐसे बच्चे आमतौर पे सैलून्स पे जाके कुछ ना कुछ स्किन पॉलिश और इस टाइप की चीज़ें करवा रहे होते हैं। और उसके बाद वो ज़ाहिर है ना सैलून वाले को पता है ना उसको पता है, वो बाहर धूप में निकल गए, क्योंकि बाइक अक्सर इस्तेमाल कर रहे होते हैं बच्चे, तो वो सन डैमेज की वजह से जो इस टाइप के प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं। लड़कों को लग रहा होता है हमें नहीं होंगे, लेकिन ये सन डैमेज भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। आपने सन ब्लॉक नहीं लगाया हुआ और विद द पैसेज ऑफ टाइम, क्योंकि ज़ाहिर अब इस वक्त जो आपके बाहर हालात हैं आपकी सन रेज की वजह से, वो पहले नहीं थे। ज़ाहिर ओजोन की लेयर जो जिस तरह डैमेज हो गई हुई है, ये सारी चीज़ें इफेक्ट करती हैं आपके स्किन को। लड़कों में यूजुअली कॉजेज़ ये होते हैं। मज़े की बात ये कि एक वक्त था कि हम सोचते थे कि सिर्फ ख़वातीन मिक्स क्रीम्स इस्तेमाल करके आती हैं, अब इक्वल नंबर ऑफ मेन भी मेरे पास आते हैं कि जी हम क्रीम्स इस्तेमाल करते हैं गोरा होने के लिए। हाँ, तो अब जितनी ख़वातीन आती हैं उतने ही मर्द आते हैं, उतने ही बच्चे आते हैं। एक तो अवेयरनेस अब ज़्यादा है, उनको ये भी तो क्योंकि को एजुकेशन होती है तो वो बहुत ज़्यादा मतलब उनको तक अच्छा मतलब हम एक दूसरे की बुलिंग भी चल रही होती है। ये एक बाकायदा ना सब्जेक्ट है कि अब आदमी जो है वो भी अपने हुस्न के बारे में केयरफुल होना चाहिए, केयरफुल नहीं होना चाहिए, बिल्कुल केयरफुल होना चाहिए। लेकिन ये मसाइल फेस कर रहे हैं। शाहिदा है हमारे साथ। जनाब अस्सलाम वालेकुम शाहिदा। सर कैसे हैं आप? ठीक है, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है। सलामत रहिए। हुक्म। हाँ
یہ پوچھنا تھا کہ آج کل یہ جو وائٹنگ کا ہے میری بیٹی کو ہے اس کا کلر کا تھوڑا سا ایشو ہے تو اس نے نا وائٹنگ کا کچھ کروانا ہے. بیٹے کی عمر کتنی ہے؟ 20 سال ہے تو مطلب وہ ذرا براؤنش ویٹش کلر کی طرف ہے. بالکل جی. تو ویٹش بڑے ہینڈسم لوگ مرد ہوتے ہیں نہیں؟ لیکن ان کو یہ ہے کہ میں تھوڑا سا وائٹنگ میں ہو جائے تو یونیورسٹی گوئنگ ہے. یونیورسٹی جاتا ہے؟ جی جی بالکل. سن بلاک کرتا ہے استعمال؟ سن بلاک کرتا ہے؟ نہیں بیٹی ہے. بیٹی ہے؟ بیٹی ہے. اچھا جاتی ہے. سن بلاک لگاتی ہے؟ نہیں بالکل بھی نہیں. سن بلاک لگانا چاہیے پہلی بات تو یہ. ایک تو اگر خاص طور پہ یونیورسٹی گوئنگ ہے تو اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے وائٹننگ کا ٹریٹمنٹ کوئی کر بھی دیا اور سن بلاک وہ نہیں لگا رہی, اس کی عادت نہیں ہے اور یونیورسٹی وہ جا رہی ہے تو وہ ظاہر ہے پھر سے ٹیننگ ہو جائے گی. تو وہ ایک 20 سال کی عمر میں جو آپ نے انجیکشن بتائے تھے یہ لے لینے چاہیے؟ لے تو سکتے ہیں آپ, لیکن میں عام طور پہ جب آپ یونیورسٹی جا رہے ہیں, کالج جا رہے ہیں, تو میں منع کرتی ہوں کہ آپ اس طرح کے پروسیجرز میں بچوں کو نہ ڈالیں, کیونکہ آپ ان کا وہ ایک ٹائم خراب کر رہے ہیں. اب انہوں نے کھیلنا بھی ہے, باہر بھی نکلنا ہے, اب آپ اس وقت اس کو ریسٹرکٹ کر دیں کہ جی ہم اتنا پیسہ لگا رہے ہیں آپ کی وائٹنگ پہ, اب آپ اندر رہیں, تو بچے نہیں کر پاتے. پھر آپ کو ہوتی ہے تکلیف کہ جی اتنا ہمارا پیسہ لگ گیا ہے. اس لیے یہ ٹائم اس وقت گزرنے دیں. اس کے بعد مجھے پتہ ہے رشتوں میں پرابلمس ہوتی ہیں, اور انفارچونیٹلی یہ آپ کہہ لیں کہ ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ ہمارے معاشرے میں یہ چیز ہے. خیر ہمارے یہ بچی کس عمر میں کرائے اور اس کا کتنا خرچہ آئے گا؟ میرے اپنے خیال میں ذرا 1-2 سال ٹھہر جائے, جب یونیورسٹی اس کی بند ہو جاتی ہے تو پھر اس کو سٹارٹ ہوا ہے. اپروکسیمیٹلی آپ کو 6 سے 8 ماہ لگتے ہیں. تو جب آپ کو لگتا ہے کہ رشتے والا معاملہ آپ نے سٹارٹ کرنا ہے اس سے پہلے آپ شروع کر لیں 6 سے 8 ماہ پہلے. اپروکسیمیٹلی آپ ذہن میں رکھیں کوئی 3-3.5 لاکھ کے اراؤنڈ. 3-3.5 لاکھ روپے کا خرچہ ہے. لیکن ڈاکٹر صاحبہ کا مشورہ یہ ہے کہ شادی سے کچھ 4-6 مہینے پہلے یہ عمل کریں. ابھی بچہ کیونکہ بچی جو ہے وہ یونیورسٹی جاتی تو وہ اپنے وہ اتنا کیئر نہیں کر سکے گی, نہ پولوشن سے نہ سن سے. ظاہر ہے اس کی ایک آؤٹ ڈور لائف ہے. ابھی اس کی عادت بنائیں سن بلاک کی. سن بلاک کی عادت بنائیں ابھی سے. ڈاکٹر صاحب سن بلاک کے اندر بھی نمبر ہیں 30, 40, 50, یہ کیا چیز ہے؟ جو پاکستان میں جس طرح کا انوائرمنٹ ہے تو ایٹ لیسٹ 50 SPF اتنی آپ کو پروٹیکشن چاہیے ہوتی ہے. آپ کی UVA ریز اور UV دونوں سے چاہیے ہوتی ہے, یعنی کہ یہ والی لائٹس آپ کے انڈور جتنی بھی گھروں کے اندر لائٹس ہیں ان سب سے بھی پروٹیکشن چاہیے ہوتی ہے. تو صرف آپ کو سن ریز سے نہیں چاہیے. تو ایسے بچے یا بچیاں جو اس طرف آنا چاہ رہے ہیں پہلے 1 سال تک اپنی عادت بنائیں سن بلاک لگانے کی. جب آپ کی ٹو آل ایکسپوز پارٹ, صرف منہ پہ نہیں لگانا ہوتا, ہاتھوں پہ بھی لگائیں, چہرے پہ بھی لگائیں, گردن پہ بھی لگائیں, پاؤں پہ بھی لگائیں. تو جو آپ کے ایکسپوز پارٹس ہیں تو آپ کورڈ ہیں, آپ شوز وغیرہ اس طرح پہننے پھر تو ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آپ کے جو بھی ایکسپوز پارٹس ہیں ان پہ آپ جب 1 سال تک بچے یا بچی کی عادت بن جائے پھر اس کو لائیں. ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ نے وائٹنگ کا انجیکشن بتایا اس کا نام کیا بتایا تھا آپ نے؟ گلوٹاتھیون. ہاں, اور اس میں ایک اور انگریڈینٹ ہوتا ہے الفا لائپولک ایسڈ. یہ بھی اس کے اندر ایک آپ یہ کہہ لیں صرف اکیلا گلوٹاتھیون نہیں ہوتا, اس میں وائٹامن سی بھی ہوتی ہے اس کی. یہ بڑی امپورٹنٹ ہوتا ہے کمبینیشن میں, کمبینیشن, اور گلوٹاتھیون سے ڈبل ڈوز ہونی چاہیے وائٹامن سی کی, تب وہ افیکٹو ہوتا ہے. اسی کیلکولیشن یہ بات ذہن میں رکھیے گا. اور اس بات کا ہرگز بھی رسک نہ لیجیے گا کہ یہ آپ خود ہی اس فیس بک پہ دیکھیں اشتہار اور آپ یہ جو ہے وہ چیزیں جو ہیں وہ کسی ڈسپینس کرنے والے سے لگوا لیں. یہ بات ذہن نشین رکھیے گا خدا کے واسطے کہ آپ نے ایک کوالیفائڈ ڈاکٹر کے پاس جانا ہے تاکہ آپ کی باڈی ویٹ کے مطابق ان چیزوں کا تجزیہ کیا جا سکے کہ آپ کو کتنی ڈوزیج چاہیے. یہ بات جو ہے یہ بڑی تنبیہ کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں. اور جو بچیاں 20 سال کی جو ہیں وہ اپنے سن بلاک نہیں لگاتی ان کے لیے 50 SPA کا, یعنی کہ یہ ایک انٹینسٹی سمجھ لیں کہ سن سے کتنا SPF جو ہے اس کا آپ نے انتظام کرنا ہے اور وہ لگانا ہے, اور ہر اس حصے پہ جو کہ سورج کو ایکسپوز ہو رہا ہے تاکہ آپ کو ایک ایون ٹون اپنی پتہ چل سکے. اگر آپ صرف ان جگہوں پہ لگائیں گے جو چہرے کی ہیں, ہاتھ کا کلر ڈفرینٹ اور چہرے کا ڈفرینٹ ہوگا. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور آپ کی کالز کا انتظار رہے گا. ابھی واپس آئیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب 2 مسائل جو ہے نا مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر بہت زیادہ ہیں. ایک تو رنکلز کا پرابلم, سکن کے اندر رنکلز ہے. ایک تو ایج کے ساتھ ہیں, وہ نیچرل رنکلز آنے ہیں. یہ رنکلز اگر ارلی ایج میں آ جائیں, یہ ایج کے ساتھ بھی ہیں, تو ان کا کیا؟ پھر سکن ٹیگز, وہ کیا کہتے ہیں اس کو, موقع جو ہے یہ بھی اب بہت زیادہ نظر آنے لگ گئے ہیں. یہ اس کی وجہ ڈائبٹیز ہے یا سکن کا ہی پرابلم ہے؟ یہ
یہ اسکن کا پرابلم ہوتا ہے عام طور پہ، اس میں جینیٹکس انوالو ہوتی ہے یا پھر یہ کہ آپ کا بہت زیادہ سن ایکسپوجر، وہ بھی اس کی ایک وجہ ہوتی ہے. لیکن جو آپ کے اسکن ٹیگز ہیں وہ ایک سنگل سیشن میں لیزر کے ساتھ وہ ریموو ہو جاتے ہیں، بالکل ہو جاتے ہیں، لیکن اس میں یہ کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ دوبارہ نہیں آئیں گے. ہاں، وہ کہیں اور آ سکتے ہیں، تو آپ کو اسی طرح ریموو کروانے ہوتے ہیں. باقی جہاں تک آپ نے رنکلس کی بات کی ارلی ایج میں، اس کی دو وجہ ہیں. ایک تو یہ کہ جب آپ سن بلاک نہیں لگاتے ہیں تو اس کی وجہ سے ارلی ایج میں آپ کے رنکلز آ جاتے ہیں، یا اوور ڈرائی اسکن ہونے کی وجہ سے. یعنی اوور ڈرائی، ہاں، اگر آپ کی ڈرائی پیٹرن، اس کا مطلب ہائیڈریٹ کرنا چاہیے اسکن کو. کیسے کرنا چاہیے؟ میں رمضان کی کال لے لوں. جی رمضان، السلام علیکم. السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام. حکم. کیا حال ہے ڈاکٹر صاحب؟ اللہ کا شکر. حکم کرو ڈاکٹر رمضان. ڈاکٹر صاحب میری نا اسکن پر نا دانے اور نا ریڈ ہو جاتی ہے، وال بھی ہیں. کیا ہو جاتا ہے؟ ریڈ ہو جاتی ہے اور نا دانے وغیرہ. دانوں میں پیپ بھی ہوتی ہے یا دانے ہوتے ہیں بس؟ صرف دانے ہوتے ہیں. عمر کتنی ہے؟ عمر کتنی ہے آپ کی؟ 18 سال. کبھی کریمز کوئی لگائی؟ تو کوئی کریمیں شریمیں لگاتے ہو؟ جی. کون کون سی؟ سفید ہونے والی گولڈن پرل ہیں؟ گولڈن پرل. اور تاڈی خیر ہو گئے یار. اچھا رمضان ذرا غور سے سننا. جی ڈاکٹر صاحبہ، آپ جو چیزیں میں نے پہلے دیکھیے، ہر وہ اس چیز کے اندر وہی سامنے آ رہی ہے لائک ہسٹری. اب ان جو چیزیں ہوتی ہیں، سر یہ بھی ایک پرابلم ہوتی ہے کہ اس میں چہرے پہ بال آنا یا دانے نکلنا بھی اس کا ایک سائیڈ افیکٹ ہے. اور ہاں، اور پوچھ کے لگانی چاہیے، یہ پوچھ کے لگانی چاہیے. اور اس میں زیادہ پرابلم وہی تب آتی ہے کہ جب آپ نے لگا لی اور اس کے بعد آپ نے سن بلاک کی کیئر نہیں کی. ٹھیک. تو وہ جو ریڈ کہہ رہے ہیں کہ اسکن بہت ریڈ ہو جاتی ہے، جسے ہم روزیشیا کہتے ہیں، وہ اس کی وجہ بھی یہی ہوتی ہے کہ آپ نے کوئی بھی اس طرح کی کریمز لگائیں اور اس کے بعد آپ نے سن بلاک کی کیئر نہیں کی، تو وہ اب ریڈنس آنا شروع ہو جائے گی. تو آپ کی اسکن کو ایک بہت زیادہ ریپیئر کی ضرورت ہے. جو بھی کسی بھی قسم کی کریم آپ جو استعمال کر رہے ہیں، سیلف میڈیکیشن کو چھوڑیں اور ابھی تھوڑی دیر وقفہ دیں. پہلے کوئی 2 سے 3 مہینے لگیں گے آپ کی باڈی سے اس کو تھوڑا سا ذرا ایلیمنیٹ ہونے میں، اور آپ کو پراپر میڈیکیشن کی ضرورت ہے. جو دانے نکلتے ہیں یہ انفیکشن کے ہیں یا یہ بھی کریم کی وجہ سے؟ یہ کریمز کی وجہ سے. کریم کی وجہ سے. یہ 2 فیکٹرز ہیں. ایک تو ایج کی وہ پیک ایج ہے جس میں آپ کے ہارمونز کے چینجز آنا شروع ہوتے ہیں. دوسرا یہ ایک ایگریویٹنگ فیکٹر آ جاتا ہے. تو آپ کو بہت زیادہ ضرورت ہے کہ آپ اسکن کے اسپیشلسٹ کے پاس جائیں اور ایک پراپر میڈیکیشن لیں. لیکن اس کو فوراً سے پہلے چھوڑ دیں، کیونکہ اگر آپ کی اسکن لال ہے تو لال کے بعد اب وہ کالی ہونی شروع ہوگی. ہاں، یہ ذرا یاد رکھیے گا بھائی، کریم میں جتنی بھی لگانی ہے یہ ڈاکٹر کے مشورے سے لگانی ہے. اور ڈاکٹر جو ہے وہ آپ کی گلی کی نکر والا جو ہے اس کے پاس نہیں جانا. آپ نے ایک ڈرماٹولوجسٹ کے پاس جانا ہے اور پوچھنا ہے اسے. ڈاکٹر صاحب یہ بات ہے، بالکل. ڈرماٹولوجسٹ کے پاس جانا چاہیے. اگر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ وہ ایکسپینسو ہیں تو گورنمنٹ ہاسپٹلز میں بھی بیٹھے ہوتے ہیں. گورنمنٹ ہاسپٹلز OPD کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں بھائی. مشورہ لے کر پھر جائیے. ڈاکٹر صاحب یہ جو کریمز اتنی زیادہ اویلیبل ہیں، اس میں موئسچرائزنگ کریمز جو ہیں وہ کتنی امپورٹنٹ ہیں؟ اور اسکن کا کیسے پتہ چلے گا کہ مجھے موئسچرائزیشن چاہیے؟ دیکھیں، جس طرح آپ کا اس چیز کے ساتھ تعلق نہیں ہے کہ آپ نے سردیوں میں پانی پینا ہے یا گرمیوں میں پانی پینا ہے. آپ نے ہر موسم میں پانی پینا ہے. آپ کی باڈی کو اندر ہائیڈریشن چاہیے ہی چاہیے. اسی طرح آپ کی اسکن کے لیے وہ پانی ہی کا کام کر رہا ہوتا ہے جو موئسچرائزر ہے. یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کی اسکن ٹائپ کیا ہے. جس طرح گرمیوں میں اکثر لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جی اب تو موئسچرائز کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ پسینے کو موئسچرائزنگ کے ساتھ کمپیئر کر رہے ہوتے ہیں. بالکل، وہ کنفیوز بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ شاید اب ہمیں موئسچرائزنگ کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے صرف اس کو واٹر بیس پہ لے کے جانا ہے. جب آپ سردیوں میں کر رہے ہیں تو آپ کا آئل بیسڈ ہوتا ہے، لیکن جب آپ گرمیوں میں ہائیڈریٹ کر رہے ہیں تو اس میں ہائلورونک ایسڈ یا آپ جو بھی موئسچرائزر استعمال کر رہے ہیں وہ واٹر بیسڈ. ہائیڈرونک ایسڈ. اچھا. جس طرح وائٹامن سی، اسی طرح یہ ہائلورونک ایسڈ ایک کمپوننٹ ہے کہ آپ کی اسکن میں آلریڈی موجود بھی ہوتا ہے. تو جب آپ ایکسٹرنلی اس کو دیتے ہیں تو یہ بہت اچھی آپ کی اسکن کو پلم بھی رکھتا ہے اور ہائیڈریٹ رکھتا ہے. تو اس سے آپ کے ذرا رنکلز والے ایشوز ذرا لیٹ آتے ہیں. ہائیڈرونک ایسڈ جو ہے اس کی کوئی پرسنٹیج بھی ہوتی ہے کہ 1%, 2%? ہائلورونک ایسڈ عام طور پہ ایک جرنل اس میں آ رہا ہوتا ہے پرسنٹیج میں، لیکن یہ ضروری اس میں زیادہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کی اسکن ڈیمپ ہے تب آپ نے لگانا ہے. اگر آپ ڈرائی اسکن پہ لگا رہے ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ کے چہرے پہ تھوڑی سی نمی ہو، یعنی کہ آپ نے منہ دھویا اور ہلکا سا آپ نے ڈرائی کیا ہے اور اس کے بعد آپ فوراً لگائیں. چاہے آپ واٹر بیس موئسچرائزر لگا رہے ہیں یا آپ آئل بیس بھی لگا رہے ہیں اگر آپ کی اوور ڈرائی اسکن ہے، یا ہائلورونک ایسڈ لگا رہے ہیں، تو بہت ضروری یہ ہے کہ ڈیمپ اسکن پہ لگائیں. ڈرائی اسکن پہ لگانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، خاص طور پہ جب آپ نہا کے نکلے ہیں تب آپ موئسچرائز کریں باڈی کو. جب آپ نے چہرہ ہائیڈرونک ایسڈ اویلیبل ہے اوور دی کاؤنٹر؟ بہت آرام سے اس میں کوئی ایسی. ہنا ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم ہیرا. وعلیکم السلام. جی میرا بیٹا. جی میرے چہرے پہ بہت زیادہ داغ بھی ہیں اور پورز اوپن ہے اور اسکن بہت رف ہوئی ہے.
अच्छा, उम्र कितनी है? कोई क्रीम वगैरह भी कभी यूज नहीं की, बस नॉर्मल सोप ही यूज करती हूँ। तो ये पूछना था कि कोई क्रीम ऐसी हो जो रूटीन में यूज की जाए, कोई सोप ऐसा हो जो यूज किया जाए। आपकी उम्र कितनी है ना? 28। आप मैरिड हैं? नहीं। अच्छा, आप डॉक्टर साहब की बात को सुनिएगा। जी डॉक्टर साहब। जी, जिस तरह वो बता रही हैं कि ओपन पोर्स 28 पे ये आपकी लैक ऑफ मॉइस्चराइजिंग की वजह से होता है। आपने जिस वक्त पोर्स, सैगिंग क्या होती है, यानी कि आपकी स्किन पे जो सैगिनेस आ रही है या आपकी स्किन लटकना शुरू हो रही है, उससे पहली जो चीज़ आती है वो पोर्स ओपन होना शुरू। तो ये हाइड्रोनिक एसिड इस्तेमाल करेंगी? बिल्कुल, हाइड्रोनिक एसिड आप इस्तेमाल करेंगी, मॉइस्चराइज अच्छा करेंगी। और रेटिनॉल्स होते हैं, लेकिन रेटिनॉल्स को आप डॉक्टर के मशवरे के अलावा इस्तेमाल नहीं करेंगी कभी भी आपने, क्योंकि इस वक्त मैं इसलिए भी नाम ले रही हूँ कि बहुत सारे लोगों को जनरली पता है, नेट पे सर्च कर करके हर बंदे को पता है, लेकिन जब भी आपने रेटिनॉल इस्तेमाल करना है, जब तक आपको डॉक्टर आपको प्रॉपर उसके बारे में इंस्ट्रक्शंस ना दे, आप खुद से इस्तेमाल नहीं करेंगे। लेकिन तो वो तो क्रीमों के अंदर होता है कि रेटिनॉल क्रीम है, ये रेटिनॉल क्रीम, उसी की वजह से ओवर ड्राइनेस भी हो जाती है। अच्छा, अब वो आपने इस्तेमाल उसका करने का तरीका ये होता है कि जब आपने शुरू में उसको करना होता है तो वंस अ वीक या ट्वाइस अ वीक से स्टार्ट करते हैं, और उसके बाद अच्छा मॉइस्चराइज करना हद से ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने मॉइस्चराइज नहीं किया तो आप बेसिकली क्या, हाइड्रोनिक एसिड बेसिकली वाटर बेस्ड है चीज़, या ये वाटर बेस्ड है, लेकिन रेटिनॉल्स की मैं बात कर रही हूँ कि अगर आपने वो उसके बाद मॉइस्चराइज नहीं किया तो वो आप एक बहुत बड़ा डैमेज क्रिएट कर देंगे। अक्सर लोगों को ब्रेकआउट स्टार्ट हो जाते हैं या ओवर ड्राई स्किन हो जाती है, तो वो आपने डॉक्टर से मशवरा करके ही इस्तेमाल करना है। लेकिन हाइड्रोनिक एसिड आप स्टार्ट कर दें, दिन में तो 2 से 3 बार आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका बिल्कुल कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप लिक्विड फॉर्म में मिलता है, ये लिक्विड फॉर्म में मिलता है, जितना मर्जी इस्तेमाल करें उसका। आम केमिस्ट से? आम। अच्छा, ठीक है, आपको मेडिकल स्टोर से बिल्कुल आम मिलेगा। बहुत सारे ऑनलाइन भी आपको मिल रहे होंगे सीरम जिसमें हाइड्रोनिक एसिड है, लेकिन उसकी कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिसकी वजह से हम कहें कि ये खतरनाक है, या अगर आपने ज़्यादा इस्तेमाल कर लिया तो इसका ये प्रॉब्लम है। जितना इस्तेमाल करें बेहतर है। ठीक हो गई। तो एक तो ये बात आप जहन में रखिएगा। डॉक्टर साहब वापस आके पूछता हूँ, डॉक्टर साहब एक लफ्ज़ कोलेजन जो है वो आजकल बड़ा चल रहा है फेसबुक पे, कोलेजन जो है स्किन को अच्छा करता है, कितना करता है? मैं पहले कॉलर ले लूँ फिर बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम वलीद। जी बेटा, जी टीवी बंद कर दो बेटा अपना। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। टेलीविजन बंद कर दो बेटा। कर दिया है। वेरी गुड, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। अब हुक्म फरमाइए। जी मेरे मुंह पर छाइयाँ हैं और लुमैक्सा सीरम वो लगाई है, उससे फर्क नहीं पड़ा। कौन सा सीरम? लुमैक्सा सीरम। लुमैक्सा सीरम? आप अच्छा, किसी के मशवरे से सीरम लिया था या खुद ही बस सोचा कि लगा लूं? डॉक्टर से लिखवाई थी, उन्होंने लिख कर दी थी। तो उससे फर्क नहीं पड़ा? अच्छा, आपकी उम्र कितनी है? 20 साल। 20 साल। कहीं जाते हो पढ़ने वढ़ने या काम करने जाते हो? इसने कोई क्रीम्स इस्तेमाल? कॉलेज में जाता हूँ पढ़ने। कॉलेज में पढ़ने जाते हो। ये इसका आपने जो बताया सीरम कौन सा था, फिर से नाम लेना एक दफा। लुमैक्सा सीरम। ठीक है, इससे पहले बेटे आपने कभी कोई क्रीम्स वगैरह इस्तेमाल क्रीम पहले कभी इस्तेमाल किया आपने चेहरे को गोरा करने के लिए? नहीं, पहले कभी नहीं इस्तेमाल की, बस आप भी इस्तेमाल की थी। ठीक, ये कब से छाइयाँ, कब से छाइयाँ हैं? कब से, कितना अरसा हुआ इनको? तो काफी अरसा हो गया, 4-5 साल। 4-5 साल हो गए, यानी कि 16 साल की, 16-15 साल की उम्र से छाइयाँ हैं चेहरे के ऊपर। डॉक्टर साहब ये तो मैं तो सुन के हैरान हो गया हूँ। अभी मैंने आपको क्या कहा था कि बच्चियों और बच्चों में कॉमन उतनी ही तादाद बच्चियों की, उतनी ही बच्चों की भी है। तो आमतौर पे अब देखिए, अगर आप 16 साल की एज पे छाइयाँ पड़ रही हैं तो उसमें यही वजह होती है कि आपने कोई ब्लीचिंग एजेंट इस्तेमाल कर लिया और उसके बाद आप धूप में निकल गए। क्योंकि लड़कों में तो जाहिर है वो भी आयरन डेफिशिएंसी के भी चांसेस इतने नहीं होते हैं। इसके अलावा मर्दों में आयरन डेफिशिएंसी कम होती है। हाँ, उसमें उनमें कम होती है। ख़वातीन के ज़ाहिर इंटरनल सिस्टम कुछ इस तरह का उसमें हो जाते हैं। लेकिन ये कि मेल में हमारे पास भी जो आते हैं उनमें आमतौर पे सन डैमेज और केमिकल डैमेज ही होता है। केमिकल डैमेज में जो चीज़ें होती हैं, आपने इसी तरह सैलॉन्स पे गए, आपने ब्लीचिंग एजेंट्स लगवा लिए हैं, घर में भी आपने कर ली और उसके बाद आपने सन ब्लॉक की केयर नहीं की, या कोई ना कोई क्रीम आपने बहन की चोरी करके लगा ली और उसके बाद ज़ाहिर है फिर ये मकाफाते अमल है, तो फिर आपके साथ ये सारी चीज़ें होती हैं और फिर आपको दुनिया को पता चल जाता है कि आप वो लगा रहे हैं, जो सीरम लगा रहे हैं वो समझ में आया क्या नाम ले रहे हैं? जी मुझे समझ में आ गया। वो रात के वक्त आप लगा सकते हैं, लेकिन सन ब्लॉक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर उससे फ़र्क नहीं पड़ रहा है तो आपको डेफिनेटली चेंज करने की ज़रूरत है। लेकिन इतनी छोटी एज पे आप जो कह रहे हैं कि छाइयों का आना, ये थोड़ा सा अलार्मिंग है। इसको आप प्रॉपरली किसी को चेकअप करवाएं, ये फ़ोन पे इस तरह से नहीं बताया जा सकता। और सब कोलेजन का आजकल बड़ा इस्तेमाल हो रहा है, ये क्या चीज़ है? कोलेजन
آپ کا جو جس طرح آپ یہ کہتے ہیں کہ جو سیلز ہیں اس کے اندر ایک بہت امپورٹنٹ رول ہوتا ہے کولیجن کا اس کی ایجنگ کو کنٹرول کرنے کے لیے، یعنی کہ آپ کا اگر کولیجن لیولز اچھے ہیں تو آپ کی ایجنگ ڈیلے ہوگی. لیکن آپ کی کولیجن جب آپ لے رہے ہوتے ہیں کھانے میں، ٹیبلٹ میں، کھانے میں پاؤڈر فارم میں ہوتے ہیں، لیکوڈ فارم میں ہوتے ہیں، آپ کی ٹیبلٹس میں ہوتے ہیں، تو وہ آپ کو 30s میں سٹارٹ کر دینا چاہیے، ارلی 30s میں. ہاں اگر آپ اب یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ نے 50 میں آ کے کولیجن سٹارٹ کیا ہے تو وہ آپ کو کافی حد تک وہاں پہ تھوڑا بہت لیکن اتنا بینیفٹ نہیں دے گا جتنا آپ دیکھیں کوئی بھی جس طرح ملٹی وائٹامنز ہو گئے یا آپ کی کولیجن یا اس ٹائپ کی چیزیں یہ آپ کو جلدی ہی سٹارٹ کرنی ہوتی ہیں. ان کے جو سیرم ہے وہ لگانے چاہیے. کولیجن کے ٹاپیکل اتنا کوئی رول نہیں ہے اس میں، لیکن جس طرح کولیجن ہم جب تھریڈز ڈالتے ہیں تو اس میں پروڈیوس ہوتا ہے ٹائپ 3 کولیجن، یا کچھ ہم پروسیجر جو کر رہے ہوتے ہیں اس کے اندر جنرلی ایگزوزومز میں اور جو تھریڈز ہیں تھریڈز کا کولیجن پروڈیوس ہوتا ہے. لیکن ٹاپیکلی کوئی بھی چیز ایسی لگانے والی دنیا کے اندر موجود نہیں ہے جو آپ کا کولیجن پروڈیوس کر سکے. اورل فارم میں جو آتے ہیں یس دے آر ہیلپ فل، لیکن آپ کو ارلی 30s میں سٹارٹ کر دینے چاہیے. لیکن اگر آپ نے نہیں کیے ہیں، آپ کو 40s میں بھی خیال آ گیا تو آپ سٹارٹ کر دیں، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، ڈیفینیٹلی وہ آپ کے لیے بہتر ہی ہو. ڈاکٹر صاحب بہت سے اشتہار جو آتے ہیں وہ بال سر کے گرو کرنے کے لیے سیرمز ہیں کہ یہ لگائیں تو بال گرو، یہ کیا سچ ہے؟ ہو سکتا ہے وہ آپ کی بالکل آپ کا رول وہ اس کا کچھ حد تک ہوتا ہے، کیونکہ ٹاپیکلی بھی ان کا آپ کے بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ جس طرح آپ کی انٹرنل ویکنیسز کی وجہ سے اگر ہیئر فال ہو رہا ہے وہ بھی ایک آپ نے دیکھنا ہوتا ہے. لیکن بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ایکسٹرنل انوائرمنٹ بڑا افیکٹ کر رہا ہوتا ہے اس کے اوپر. جس طرح بچے عام طور پہ ہیلمٹس یوز کر رہے ہوتے ہیں، کیپس یوز کر رہے ہوتے ہیں، تو اسی وجہ سے بھی آپ کے ہیئر فال ہو رہا ہوتا ہے. تو ٹاپیکل جو سیرمس وغیرہ وہ ہیلپ کرتے ہیں. خالد السلام علیکم. سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں اللہ کا شکر. سر میرا تھوڑا سا ایک ایشو ہے، اس سلسلے میں بات کرنا چاہ رہا تھا. جی بسم اللہ فرمائیے. جی میرا یہ اسکن کو اوپر نا جھریاں ٹائپ ہیں، یہ ختم کرنا چاہ رہا تھی، کیسے ہوں گی؟ یہ بچپن میں میں نے کریمیں لگائی تھی 15-16 سال کی عمر میں نا. کیا کہہ رہے ہیں؟ جھریاں پڑی ہوئی ہیں؟ جی سر. کہاں؟ یہ فیس کے اوپر ہے سر. فیس کے اوپر. کتنی ایج ہے آپ کی؟ میری ایج ہے سر 31. 31 میں جھریاں پڑی ہوئی ہیں؟ جی سر، وہ اصل میں کیل نکلے تھے نا مجھے نا، پمپلز وغیرہ، تو اس کی وجہ سے تھوڑا سا. آپ نے کریمیں وغیرہ لگائی تھیں؟ جی بالکل لگائی تھی. آؤٹ ڈور کا کام کتنا؟ اچھا آؤٹ ڈور کا کتنا کام ہے آپ کا؟ بس ہے سر تھوڑا سا تقریباً یہ ناک کے ساتھ ساتھ نا مطلب ایسے جھریاں دور سے بھی نظر آتی ہے. اچھا آپ باہر آپ کا کام کس نوعیت کا ہے؟ آپ کا کام کس نوعیت کا ہے؟ باہر اندر بیٹھ کے کرنے والا ہے یا باہر؟ نہیں میرا ریل اسٹیٹ کا بزنس ہے، بیریٹ روڈ میں. آپ اندر ہی کرتے ہیں، گھر کے اندر ہی بیٹھ کے؟ ٹھیک. اچھا پمپلز اب بھی ہیں آپ کے؟ نہیں ابھی تو نہیں ہے، وہ ختم ہو گیا، اس کی جگہ پہ مطلب جھریاں بن گئی ہیں ساری چہرے پہ. اچھا کیا اس بات کا جواب دے سکتے ہو آپ کی ڈرائی اسکن ہے یا آئلی اسکن ہے؟ آئلی اسکن ہے سر. آئلی اسکن ہے. اور سب کچھ پوچھنا چاہیں گے آپ؟ نہیں. ٹھیک سنیے گا ذرا. اچھا ابھی انہوں نے یہ 31 سال کی عمر میں جھریاں پڑ گئی. اب وہ انہوں نے بتایا کہ ان کی ہسٹری ہے کہ 15-16 سال کی عمر میں میں نے کریمز لگائی ہیں. اب وہ کریمز کیا کرتی ہیں کہ آپ کی اسکن کو اوور ڈرائی کر دیتی ہیں. ٹھیک ہے. اس نے کیا کیا کہ آپ کے ایجنگ کے پروسیس کو ایکسلریٹ کر دیا. عام طور پہ جو ایجنگ ڈرائی اسکن جو ہے وہ ایجنگ کے پروسیس کو فاسٹ کر دیتی ہے. بالکل. اور یہ کریمز بھی، یہ جو لوگ بھی یہ کریمز آپ دیکھیں گے تو شروع میں ان کے چہرے بڑے آپ کو ٹائٹ نظر آتے ہیں. وہ ٹائٹ نظر آتے ہیں ڈرائنیس کی وجہ سے. اس کے بعد پھر ان کی آنکھوں کے ارد گرد آپ کو جھریاں نظر آنا شروع ہوں گی، ماتھے پہ نظر آنا شروع ہوں گی. تو یہ کیونکہ ڈرائنیس ایک بہت بڑی وجہ ہوتی ہے. اب 30 سال پہ اگر آپ کہہ رہے ہیں تو یس دس از دا ایج جس پہ سیگنس تو سٹارٹ ہو جاتی ہے. آپ کے 25 کے بعد ایجنگ کا پروسیس اب سٹارٹ ہے. اچھا ٹھیک ہے. اب آپ نے اس وقت موئسچرائز کرنا شروع کر دینا ہوتا ہے، یعنی کہ آپ نے جو عیاشی کرنی ہے 25 سال سے پہلے کرنی ہے، اس کے بعد 25 سال کے بعد. بالکل. اب آپ کا اگر جھریاں پڑ چکی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، ایک تو وہ پروسیس ہوتا ہے کہ جی آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کو بچایا کیسے جاتا ہے. اب پڑ چکی ہیں تو اب آپ کو پروسیجر ہی چاہیے ہوگا. اب کچھ نہیں کیا جاتا. پروسیجر سے کیا مطلب؟ بوٹاکس چاہیے. ٹھیک ہے. آپ کو فیلرز، تھریڈز، اس ٹائپ کے پروسیجر چاہیے ہوتے ہیں، لیکن جھریوں پہ عام طور پر بوٹاکس بہت اچھا کام کرتا ہے. بوٹاکس کا کیا مطلب ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب؟ دیٹ از بیسکلی اے ٹاکسن. وہ آپ کے مسلس کو ریلیکس کرتا ہے. یہ بوچولم ٹاکسن، یہ اٹس لائک ہم ٹاکسن جنرل آپ کہیں کہ اس میں ایک جراثیم ٹائپ ہوتا ہے، وہ آپ کے مسلس کو ریلیکس کرتا ہے. یہ انجیکٹ کیا جاتا ہے؟ یہ انجیکٹ کیا جاتا ہے اور یہ آپ کے مسلس کو ریلیکس کر دیتا ہے، تو جس کی وجہ سے جھریاں کم نظر آتی ہیں. اور یہ 5 سے 6 ماہ کے لیے ہی کام کرتا ہے. اس کے بعد آپ کو اس کو ریپیٹ کرنا پڑتا ہے. ہاں اگر جھریاں پڑ گئی ہیں تو اب آپ کو پروسیجرز کروانے پڑیں گے.
और ये परमानेंट कोई चीज़ नहीं है? नहीं, परमानेंट कोई चीज़ नहीं। आप फेस लिफ्ट की सर्जरी भी करवा लें तो भी वो परमानेंट नहीं है, आपको उसके बाद भी प्रोसीजर्स लेने होते हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आज की, मुझे लगा कि मैं वाकई एक ना क्लासरूम में बैठा हूँ। बहुत इन्फॉर्मेटिव था, माशाल्लाह ताला। सलामत रहिए, और इस मौजू को जहाँ भी हुआ मैं ज़रूर चाहूँगा कि इंशाल्लाह ताला आइंदा भी कंटिन्यू करें। जो आपको, मुझे जो आज बेसिक लाइन समझ में आई ना कि आपने अपने आप को हाइड्रेटेड रखना है, पानी पीना भी है और स्किन को भी हाइड्रेटेड रखना है, ये इंतहाई ज़रूरी है। और जो भी क्रीम आप इस्तेमाल करें वो किसी पढ़े लिखे डॉक्टर से आपने मशवरे के बाद करना है। फेसबुक पे देख के और इश्तहारों को देख के आपने उस बात का यकीन नहीं कर लेना। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी दे, सेहत दे, ईमान के साथ अपनी दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।